روشن ہوں گے ان کے چہرے میرے گرد ہوں گے جنت میں میرے پڑوسی ہوں گے اگر نہیں ہوتے تم اے علی تو نہ شناخت ہوتی مومنوں اور منافقوں کی میرے بعد عزت کے بعد وہ ہدایت کی طرف لائی گمراہی سے نکال کر روشنی بخشی اندھیروں سے نکال کر یہ اللہ کی مضبوط رسی اس کے صراط مستقیم ہیں نہیں سبقت کر سکا کوئی ان سے قرابت رسول میں نہ بڑھ سکا کہ تسلیم دین میں نہ آئندہ فضائل و مناقب میں کوئی ان کے برابر ہو سکے گا وہ قدم با قدم چل رکھے تھے رسول کے درود اللہ کا ان دونوں حضرات پر ان دونوں کی آل پر جنگ کرتے رکھے تعویل قرآن پر نہ روک سکی ان کو اس امر خدا میں ملامت والوں کی ملامت یقینا جس میں آنوں نے دانت کھٹے کر دیے بہادران عرب کے قتل کیا ان کے سورماؤں کو تہتے کیا ان کے خوفناک بھیڑیوں کو اسی وجہ سے ان کے دلوں میں قدورت جمع ہوئی تھی جنگ بدر خیبر و ہنین وغیرہ کے مارکوں کی بس
پلتے رہے نا حضرت کی دشمنی پر پھر گئے نا حضرت کی دشمنی کے سب یہاں تک کہ پھر آپ نے جنگ کی بیعت توڑنے والوں سے حق مخالفین سے دین سے خارج ہونے والوں سے جب آپ کی مدت حیات پوری ہو گئی تو انہیں قتل کر دیا ہے سب سے زیادہ شقی نے جو آخری امت کا تھا جس نے پیروی کی تھی اول امت کے سب سے زیادہ شقی کی نہ تسلیم کیا امر رسول اللہ کو درود اللہ کا نظم کی آل پر کے عادیوں کے بعد ہادیوں کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن امت نے اصرار کر لیا نظر کی دشمنی پر اجماعی طور سے ان کے ساتھ قطع رحمی کی ان کی اولاد کو آوارہ وطن کیا ماں سے بائے چند کے جنہوں نے رہائے تو لحاظ سے کام لیا ان کی حق کی ادائیگی میں چنانچہ ان میں کچھ قتل کیے گئے قتل ہونے والے قید و دشنام سب وہ شتم کیے گئے آوارہ وطن کیے گئے جاری کیا گیا قضا و قدر کو ان کے لیے اس امید کے ساتھ کہ ان کو بہتر ثواب ملے گا اس لیے کہ ہوتا ہے زمین کا وارث وہی جس کو اللہ چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے انجام کار تو صاحبان تقویٰ کے لیے ہی ہے پاک و منزہ ہے ہمارا رب بے شک وعدہ ہمارے رب کا پورا ہو کر رہے گا ہرگز نہیں مخالفت کرتا اللہ اپنے وعدے کی وہ غالب حکمت والا ہے بس اوپر پاک و پاک زگانے اہل بیت محمد و علی کے درود ہو اللہ کا ان دونوں حضرات پر ان دونوں کی آل پر بس رونا چاہیے رونے والوں کو ان کے حال زار پر نوحہ کریں نوحہ کرنے والے خوب نوحہ کریں پس آنسو بہائیں زیادہ آنسو بہانے والے خوب فغاں کرنے والے خوب فریاد کرنے والے چلائے زور و شور سے چلانے والے این الحسن و این الحسین کہاں حسین کہاں اولاد حسین جو ایک سوال عباد ایک سوالی کے ساتھ ایک بات ایک ساتھ ایک کے آتی رہے کہاں راہ ہدایت والی بات ایک راہ ہدایت والی کہاں منتقب بات ایک منتقب کے کہاں وہ آفتاب روشن آئے مکان قمر چمکتے ہوئے روشن کہاں ستارے جگمگاتے ہوئے کہاں پرچمائے دین ارکان علم و دانش کہاں بقیہ خدا جن کے وجود خالی نہیں رہ سکتی زمینی طرد رسول میں سے جو ہدایت والے ہیں کہاں وہ مقدس زواج جن کو اللہ نے ظالموں کی بھی کنے کے لیے برام کیا تھا کہاں وہ جن کے ان کا انتظار ہے وہ سیدھا کر دیں امت کو دور کریں برائیوں کہاں وہ جن سے امید ہے کہ وہ دور کریں گے جو روز و دم ظلم و دوان کو کہاں جو محفوظ ہیں کہ تجدید کریں فرائض اور سنتوں کی کہاں جن کو اختیار دیا کہ آئیں عادہ کا ملت و شریعت کے کہاں جن سے توقع ہے کہ وہ زندہ کریں گے کتاب اللہ اس کے حدود کو کہاں زندہ کرنے والے ارکان دین ان کے اہل کو کہاں مٹانے والے شان و شوقت کو سرکشوں کی کہاں منظم کرنے والے بنیادوں کو شرک و نفاق کے کہاں ہلاک کرنے والے فاسقوں اور نافرمانوں اور سرکشوں کے کہاں کاٹ ڈالنے والے شاخوں کو گمراہی افتراق و نفرت کی کہاں مٹانے والے آثار باطن ہوا بس کے کہاں کاٹنے والے رسیوں کے کس وہ جھوٹ افتراق و بہتان کی کہاں ہلاک کرنے والے متکبروں اور سرکشوں کے کہاں برباد کرنے والے دشمنوں گمراہ اور ملحدوں کے کہاں عزت دینے والے اپنے دوستوں کو ذلیل کرنے والے اپنے دشمنوں کے کہاں لوگوں کو متحد کرنے والے کلمے کے اوپر تقویٰ کے کہاں دروازہ خدا جن کے ذریعے سے پہنچا جاتا ہے اللہ تک کہاں وہ وجہ اللہ جن کی طرف رخ و توجہ ہے اولیاء خدا کی کہاں وہ وسیلہ جو ملا ہوا ہے درمیان زمین و آسمان کے کہاں مالک یوم فتح اسلام بلند کرنے والے پرچم ہدایت
کہاں ہیں وہ جو لوگوں کی پریشانیوں کے اصلاح ان کے دلوں کو خوشنود کر دیں گے؟ کہاں ہیں مطالبہ کرنے والے خون انبیاء و اولاد انبیاء کا؟ کہاں ہیں مطالبہ کرنے والے خون مقتول کربلا کا؟ کہاں ہیں وہ باتیں جو اوپر ظلم و زیادتی اب طرح کے بات حاصل کریں گی؟ کہاں ہیں وہ مضطر پریشان کے جواب پاتے ہیں جب دعا کرتے ہیں؟ کہاں ہیں مرکز خلائق و صاحب و نیکی وہ پرہیزگاری؟ کہاں ہیں فرزند نبی مصطفیٰ فرزند علی مرتضی فرزند غزیز عالی مرتبہ فرزند فاطمہ کبری؟ اے مولا بی ابی انتا و امی و نفسی لکا الوقا و لحمی و لحمہ، اے مولا قربان ہوں آپ پر میرا باپ، میری ماں، میرا نفس، ہم آپ کے نگران اور محافظ ہیں۔ اے فرزند مقرب سادات کرام، اے فرزند شرفا کے جو بہت بزرگی والے ہیں، اے فرزند راہدیان رہنمایان عالم، اے فرزند بڑے مہذب لوگوں کے، اے فرزند سخاوند شرفا کے، اے فرزند طیبین و طاہرین کے، اے فرزند سخی اور شریف الحسن لوگوں کے، اے فرزند وسیع القلب عزت داروں کے، اے فرزند مہتابوں کے جو روشن، اے فرزند چراغوں کے جو روشن ہیں، اے فرزند ان کے جو دشمنوں پر آگ کے ستاروں کی طرح ٹوٹ پڑتے ہیں، فرزند ستاروں کے جو زوفِ شاہ ہیں، فرزند ان راستوں کے جو واسے، اے فرزند ان پرچموں کے جو لہراتے ہیں، فرزند ان علوم کے جو مکمل، اے فرزند ان روشوں کے جو مشہور ہیں، فرزند ان ارکان ایمانی کے جن کا ذکر کتاب اللہ میں، اے فرزند موضوع کے جو موجود ہیں، اے فرزند دلیلوں کے جو دیکھنے میں آیا ہیں، اے فرزند راہ مستقیم، اے فرزند خبر عظیم، اے فرزند اس کے جو قرآن مجید میں اللہ کے پاس علی حکیم سے موصوم ہے، اے فرزند اللہ کی ان نعم اللہ، اے فرزند اللہ کی نشانی اور ذاکر ہیں، اے فرزند دلیلوں کے جو واضح ہیں، اے فرزند برائن دلائل کے جو واضح اور روشن ہیں، اے فرزند ان حجتوں کے جو کامل ہیں، اے فرزند اللہ کی نعمتوں کے جو عام ہیں، اے فرزند توقع آیات محکمات، اے فرزند یاسین ظاہریات، اے فرزند تور عادیات، اے فرزند اس کے جس کا مقام دن بدد اللہ وکعب قوسین وادن آخر وہ قریب ہے، خدا علی العالی کے بہت ہی قریب، کاش مجھے علم ہوتا کہ کہاں کب قرار ملے گا دلوں کو آپ کے ظہور سے، بلکہ یہ کہ آپ کے سرزمین پر مقیم ہیں، یا آپ کا قیام تحت سرہ میں، یا رضاوی، یا کسی اور جگہ پر، یا عزیت ہوا میں گرائیں یہ عمر مجھ پر کہ میں دیکھوں تمام مخلوق کو نہ، لیکن آپ کو نہ دیکھ سکوں، نہ سن سکوں آپ کی آواز، نہ سرگوشی، یہ عمر بھی شاق ہے مجھ پر کہ مجھے گھیرے ہوئے مصائب اور بلائیں آپ کی غیبت میں نہ پہنچ سکے، آپ تک میرا چیخنا چلانا نہ شکایت، میری جان کی قسم آپ وہ غائب ہیں جس سے ہمارا وجود خالی نہیں، میری جان کی قسم آپ بچھڑے ہوئے ضرور ہیں مگر ہرگز ہم سے جدا نہیں، میری جان کی قسم آپ تمنا ہے مشتاق دل کی،
آپ کی تمام تمنا میں ہر مومن مومن آپ کو یاد کر کے آئے سرد بھرتے ہیں. قسم میری جان کی آپ اس بلندی پر ہیں عزت کے جس پر نہیں کسی کو برتری. قسم میری جان کی آپ منتہائے شرف ہیں کہ نہیں ہے کوئی آپ کے مثل. قسم میری جان کی آپ اللہ کی وہ مخصوص نعمت ہیں جن کے مانند کوئی نہیں کوئی نہیں. قسم میری جان کی آپ اس باشرف خاندان سے جس کی برابری کوئی نہیں کر سکتا. کب تک میں آپ کے انتظار میں حیران رہوں اے میرے آقا. کب تک ان الفاظ میں آپ سے خطاب کروں, کس طرح سرگوشی کروں. یہ امر بہت گرا ہے مجھ پر کہ دوسرے تو میری پکار کا جواب دیں لیکن میں آپ کو پکارتا ہی رہوں. یہ امر بہت گرا ہے مجھ پر کہ میں تو آپ کی جدائی میں روتا رکھوں, لاپرواہ ہو جائیں آپ سے دوسرے لوگ. یہ بات بھی گرا ہے مجھ پر کہ آپ پر زمانے کی سختیاں گزریں, آپ کے غیر ان سے محفوظ ہوں. کیا کوئی ہے, کیا کوئی ہے جو میری مدد کرے, میں اس کے ساتھ مسلسل لانا ہو بکا کرتا رہوں. کیا کوئی ہے, کیا کوئی ایسا ہے جو اس کے لیے آوازاری کرے, بس اس کی آوازاری میں اس کا ساتھ ہوں. کیا کوئی ایسا ہے جس کی آنکھ آنسو بہائے, اس آنسو بہانے میں میری آنکھ اس کا ساتھ دے. کیا آپ تک کوئی اے فرزند احمد مصطفیٰ ذریعہ ہے کہ پہنچا جا سکے. کیا وہ دن آئے گا جس میں ہم آپ کے دیدار سے محسوس ہو سکیں. مولا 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 یہ فرمائیے کہ ہم آپ کے دریائے رحمت تک پہنچ کر کب تک سیراب ہوں گے, کب ہم آپ کے چشمے آب زلال ظہور تک پہنچ کر جرہ نوشی کریں گے. ہماری پیاس طولانی ہو چکی, کب تک ہم اپنی صبح و شام آپ کے ساتھ بسر کریں گے تاکہ آپ کے دیندار سے ٹھنڈی کریں اپنی آنکھیں. کب آپ دیکھیں گے ہمیں, ہم آپ کو دیکھیں گے. جس وقت آپ لہرائیں گے جھنڈا فتح و نصرت کا, کہ آپ کی رائے میں یہ مناسب ہوگا کہ ہم آپ کے گھر جمعوں, آپ اپنے تمام لشکر کو لیے ہوئے ہوں, بھر دیں زمین کو عدل و انصاف سے, مزہ چکھائے دیں آپ اپنے دشمنوں کو سزا و عقاب کا, رسوا کریں منکرین حق کو, جڑیں کاٹ ڈالیں متکبروں کی, اکھاڑ پھینکیں بے خوب ان سے ظالموں. پھر ہم کہیں گے الحمدللہ رب العالمین. یا اللہ تو ہی برطرف کرنے والا ہے غم و اندوں کو, تجھ سے ہی داد چاہتا ہوں, تو ہی داد رس ہے, تو ہی پالنے والا آخرت دنیا کا. پس ہماری فریاد رسی فرما, اے فریاد رس تمام فریاد کرنے والوں کے. اپنے اس بندے مصیبت زدہ کو زیارت کراتے اس کے سردار کی, اے شدید قوت و اقتدار کے مالک دور کر دے اپنے اس بندے کے غم و اندوں کو, پریشانی کو ٹھنڈا کر دے آتش غم کو. اے او وہ جو اوپر عرش کے اقتدار رکھتا ہے, جس کی طرف پلٹنا ہے جو تمام امور کی انتہا ہے. یا اللہ ہم تو تیرے ناچیز بندے ہیں, مشتاق ہیں ولی کے ظہور کے, جس سے یاد وابستہ ہے تیری تیرے نبی کی, جس کو تُو نے خلق فرمایا ہمارے لیے بنا بنایا خوش کرنے والا, جسے تُو نے ہمارے لیے ذریعہ پائیداری بنایا, جسے تُو نے قرار دیا مومنین کے لیے امام و پیش. بس پہنچا ہماری جانب سے ستا ہوئی السلام,
اضافہ فرما ہمارے لیے اس طرح بزرگی میں قرار دے ان کی جائے قیام کو ہمارے لیے بھی جائے قرار و قیام تمام کر اپنی نعمتوں کو اس طرح سے ان لوگوں انہیں ہم لوگوں کے آگے آگے رکھتا کہ ان کے ہم داخل ہو جائیں تیرے جنت میں شان کہ ہم تیرے شہداء تیرے مخلص بندوں کے ساتھ ہوں یا اللہ تو رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر حضرت محمد جد امجد امام قائم کے تیرے رسول نے سب سے بڑے سردار ہیں ان کے پتر بزرگوار پر جو چھوٹے سردار ہیں ان کی جد ماجدہ صدیقہ کبریٰ فاطمہ بنت محمد ان کے اوپر جن کو تُو نے منتخب فرمایا ان کے آباؤں کے رام میں سے جو خوبی ہوں آلے ہیں خود ان پر بھی افضل کامل ترین و حکم ترین دائمین بہت زیادہ وافر ایسا تو روح جو تُو نے بھیجا ہو کسی اپنے منتخب چنے ہوئے بندے پر اپنے بندوں میں سے درود بھیجا نظرت پر ایسا درود جس کا شمار ممکن نہ ہو بے انتہا ہو جس کی مقدار بے پایا ہو جس کی مدد یا اللہ تو قائم کر ان کے ذریعے سے حق کو مٹا دے ان کے ذریعے سے باطل دور رہنمائی فرما ان کے ذریعے سے اپنے دوستوں کی ذلیل کر ان کے ذریعے سے اپنے دشمنوں کو وہ رابطہ قائم کر یا اللہ اور ان کے درمیان جو منتہا ملا دے ان کے آبا و سلم سے ہمیں قرار دے ان میں سے جو متمسک ان حضرات کے دامن سے جو زیر سایہ ان حضرات کے تو ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم ادا کریں ان حضرات کے حقوق کو کوشش کریں ان کی اطاعت میں پرہیز کریں ان کی مخالفت سے احسان فرما ہم پر ان کو راضی کر کے نصیب فرما ہمیں نزد کی مہربانی رحم دعائے خیر ہم حاصل کر لیں جس کی وجہ سے تیری وسیع رحمت کامیاب ہو جائیں تیرے نزدیک قرار دے ہماری نمازوں کو ان حضرت کے صدقے سے قابل قبول فرما ہمارے گناہوں کو قابل بخشش فرما ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما عطا فرما ہمارے رزق و روزی میں وسعت عنایت فرما ہمارے غم و ہم کو دور فرما ہماری حاجات کو پورا فرما ہماری طرف موڑ دے اپنے رخ کو مہربانی کے ساتھ منظور فرما لے ہمارے لیے اپنے تقرب کو نظر فرما ہماری طرف نظر رحمت تاکہ ہم تیری نزدیک کرامت کی کمال تک پہنچ جائیں پھر کبھی نہ پھیر نہ اپنی نظر کرم کو ہم سے بے واسطہ اپنی عطا ہمیں اتنا پلا اتنا پلا اتنا پلا حوض کوثر سے ان کے جد امجد درود خدا و حضر ان کی آل پر ان کے ساغر سے ان کے ہاتھ سے پھر کبھی ہمیں پیاس نہ لگے برحمتک یا ارحم الراحمین بسم الله الرحمن
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صلوات پڑھ لیں. محمد اللہ تمام تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے لیے جس نے موسم کے اختلاف کو اپنی رحمت کا عنوان بنایا ہے، اور تمام ہدیہ درود و سلام اور نزوات مقدسات کے لیے کہ جن کی تعلیمات نے ہر موسم کو موسم ولایت بنایا ہے. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بالسعر الحسين مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شکر خداوند تبارک و تعالی کہ اس نے ماہ مبارک رجب المرجب کا یہ پہلا جمعہ ہم سب کو نصیب کیا. یقیناً اس نے نعمت صحت و عافیت کے ساتھ اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائی، بستر سے اٹھا کر یہاں تک پہنچایا، انشاءاللہ یہاں سے اٹھا کر امام تک پہنچائے گا. ہے خدا، رجب کا چاند تو ہو گیا، زہرا کا چاند کب نمودار ہوگا. پروردگار، بہت دن گزر گئے انتظار کرتے کرتے، یہ آنکھیں سب کو دیکھتی ہیں لیکن اے فرزند زہرا، آپ کے چہرے کی زیارت سے اب تک محروم ہے. یہ کان ساری آوازوں کو سنتے ہیں لیکن اے حجت خدا، آپ کی آواز کو نہ ہی سرگوشیوں میں اور نہ ہی بلند آواز میں سن پائے ہیں. اے خدا، اب ہماری رجب کی یہ دعا قبول فرما کہ خدایا اسی مبارک مہینے میں ہم غلاموں کو اپنے مولا کا دیدار عطا فرما، چہرہ امام علیہ السلام کی زیارت کو
ہماری آنکھوں کا سرما قرار دے، قلب امام زمان کو ہم سے راضی و خوشنود فرما دے. پروردگار ہمیں اپنی جان، اپنی اولاد، اپنے اہل و ریال، اپنے سارے اموال کو امام علیہ السلام کے قدموں پر قربان کرنے کی توفیق عطا فرما. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. سامعین گرامی قدر، حضرین ذوی الاحترام، آپ کی خدمت مقدس میں اس ماہ مبارک کے آغاز ماہ کے اعتبار سے، جمعۃ المبارک کے عنوان سے، خاص طور سے سورہ مبارک لئیلاف قریش کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا. یہ سورہ بہت عظیم ہے. اس سورہ کی عظمت سرکار ختم یہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وشاد فرماتے ہیں، کہ جو شخص بھی سورہ قریش، اس میں صرف چار آیتیں ہیں بسم اللہ کے علاوہ، ان چار آیتوں کی تلاوت کرے گا تو خدا اس کے نام اعمال میں 10 گنا زیادہ حسنات لکھے گا ان کی تعداد سے کہ جو خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں. شاید آپ تک یہ نیوز پہنچی ہو کہ اس مرتبہ، اب تک یہ 7واں مہینہ ہے ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے، اور 7ویں مہینے تک 10 کروڑ افراد نے خانہ کعبہ کی زیارت کے شرف کو حاصل کیا ہے. میں چاہتا ہوں یہ 10 کروڑ کے اعتبار سے پلس 10 کر دیجئے تو آپ کے نام اعمال میں ثواب لکھا جائے. سورہ لئیلاف قریش پڑھنے والوں کے لیے، 4 آیتیں پڑھنے والوں کے لیے، اللہ کے حبیب کا فرمان کہ جتنے افراد خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں ان کی تعداد سے 10 گنا زیادہ حسنات ہیں جو لکھے جائیں گے، اور جو خدا کے گھر میں اعتکاف کرتے ہیں ان اعتکاف کرنے والوں کے بھی 10 گنا زیادہ تعداد میں نیکیاں لکھی جائیں گی. یہ سورہ قریش کی تلاوت کرے. اس کے ساتھ ساتھ امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان سن لیجیے، ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ جو شخص بھی سورہ لئیلاف قریش کی تلاوت کرے گا خداوند عالم اسے قیامت میں ایسے محشور کرے گا کہ وہ جنت کی سواری پر بیٹھا ہوا ہوگا، باقی پبلک پیدل چلے گی اور سورہ قریش کا قاری سواری جنت پہ چلے گا، یہاں تک کہ وہ سواری جنت اسے لے کر جنت کے دسترخوان نور تک پہنچائے گی. اللہ اکبر. امام کے الفاظ ہیں، گھر تک نہیں دسترخوان تک پہنچائے گی، قبر سے اٹھائے گی سواری، پک اینڈ ڈراپ کیسا ہے، اللہ اکبر، پک یہاں سے ڈراپ وہاں پر ہے. سورہ قریش کی تلاوت کی برکتیں. پھر ایک اور روایت سرکار ختمیہ مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے حبیب کہ اگر کسی انسان کو کسی کھانے پر شک ہو، آج کل تو موسم کے اعتبار سے کچھ کھانے ہو سکتا ہے آپ کی طبیعت سے موافقت نہ کرتے ہو، شک ہو کہ کھاؤں تو کہیں نقصان نہ ہو جائے اور دل بھی چاہتا ہو کھانے کا، تو سورہ قریش کی تلاوت کر کے کھانا کھائیے، کھانا نقصان نہیں دے گا. مگر جو اس سے پہلے کی ذمہ داریاں وہ الگ موضوع ہیں، صرف نقصان کی بات کی ہے. حلال حلال ہے، حرام حرام ہے، واجبات واجبات ہیں، مستحبات مستحبات ہیں. ایسا نہ ہو کہ اس جملے کو آپ کہیں اور صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور آپ سے مراد آپ نہیں ہیں، کوئی سننے والا،
جہاں تک آواز جا رہی ہے. سورہ قریش پاک اور پاکیزہ غذاؤں پر اس وقت پڑھیے جبکہ آپ کو یہ خوف ہو کہ یہ مجھے نقصان نہ دے دیں. تو اللہ کے حبیب کا وعدہ ہے کہ آپ پڑھ کر کھائیے تو نقصان سے محفوظ رہیے گا. پھر اگر اس سورہ کو تلاوت کریں اور پانی پر دم کر دیں. آج کل بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ناقص غذاؤں کے اعتبار سے, کمزور غذاؤں کے اعتبار سے انسان کے بیماریاں, خاص دل کی بیماریاں, پتہ نہیں چلتا, ڈائگنوز نہیں ہو پاتا کہ مسئلہ دل کا ہے, دل میں کیا مسئلہ ہوا ہے. تو اگر کوئی انسان سورہ قریش کی تلاوت کرے پانی پر دم کر کے, کسی ایسے مریض پہ چھڑکے جسے دل کی پرابلم ہو اور سولو نہ ہو رہی ہو, خدا اسے اس مرض سے نجات عطا فرما دیتا. سورہ قریش کی چار آیتوں میں تین برکتیں میں نے آپ تک پہنچا دیں, دو رسول خدا کی حدیث سے اور ایک امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث سے. سورہ قریش میں کیا ہے؟ کچھ تذکرہ ہے نعمتوں کا, خدا یاد دلا رہا ہے. مکے میں نازل ہوا نمبر 24 ہے سورہ کا نزول کے اعتبار سے, قرآن کے لحاظ سے نمبر 106 ہے, آخری پارے کے اندر ہے, سب کو زبانی یاد ہے, چھوٹا سا سورہ ہے. خدا یاد دلا رہا ہے ان نعمتوں کو جو خدا نے مکے والوں پر نازل کی. اور شاید میں سب کا سب تفصیل بیان کرتا لیکن وقت کو دیکھتے ہوئے اتنی بات کہ سردی کے موسم کو دیکھتے ہوئے لفظ شتا کے الفاظ تک پہنچایا ہے. ایک سردی ہے, ایک گرمی ہے, اور یہ دونوں موسم خدا نے بیان کیے سورہ مبارکہ لئیلاف قریش میں. ترجمہ لئیلاف قریش, یاد رکھیے بظاہر تو قریش کا نام لیا, قریش نکلا ہے قرش سے, قرش کہتے ہیں تاجر کو, تو جو تجارت کر کے کھاتے ہوں انہیں قریش کہا جاتا ہے. اور خاص طور سے نظر بن بنی کنانہ کی اولاد کو کہا جاتا ہے قریش, الگ الگ تعریفیں ہیں. لئیلاف قریش, قریش کے ایلاف کے لیے خدا نے ان کے دلوں کو نرم کرنے کے لیے, ایلافہم رحلت الشتاء والصیف, جبکہ وہ سفر کرتے تھے سردی کا اور گرمی کا, تو خدا نے ان کے لیے آسانیاں پیدا کی. یہ سفر کرتے تھے جانب یمن جب سخت سردی پڑتی تھی, اور جب سخت گرمی پڑتی تھی سفر کرتے تھے جانب شام. موسم کے دیکھ اعتبار سے سردی میں یمن جاتے تھے اور گرمی میں شام جاتے تھے مال تجارت کو لے کر. لئیلافہم رحلت الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت, بس اب کس طرح ہے مگر کھانا کھانے کے بعد کا. سردی کا موسم اور گرمی کا موسم دونوں خدا کے بنائے ہوئے موسم ہیں. سردی کا موسم بھی مومن کے لیے حسین تر ہے کہ راتیں طویل ہیں عبادت کے لیے, اور ارشاد فرماتے ہیں راتوں کی طولانیت کے اعتبار سے امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام. فرماتے ہیں بیداری نیند کی لذت کو بڑھا دیتی ہے, بہت غور کیجئے, بیداری نیند کی لذت کو بڑھا دیتی ہے, اور چونکہ راتیں طویل ہیں تو قیام حسین لگتا ہے, اور دن چھوٹے ہیں تو روزے بڑے اچھے لگتے ہیں. سردی کے موسم میں رات بھی کام کی ہے اور دن بھی کام کا ہے, دن چھوٹا تو روزے اچھے گزرتے, راتیں طولانی ہیں تو خدا سے باتیں کرنے کا زیادہ موقع مل جاتا ہے. امام فرماتے ہیں اسی عنوان کے تحت میں کہ اگر انسان چاہتا ہو کہ اس کے کھانے میں لذت ہو جائے تو بھوک انسان کے کھانے کی لذت کو بڑھاتی ہے. ایک جملہ کافی ہے, ہم وقت دیکھ کر کھاتے ہیں, امام چاہتے ہیں ہم خواہش کو مد نگاہ رکھ کر کھائیں. جتنا انسان بھوکا رہے گا اتنا کھانے میں لذت پیدا ہوگی. مولا کیا بتانا چاہتے ہیں؟
بتانا چاہتے ہیں قیام اللیل اور صیام النہار، رات کی عبادت اور دن کا روزہ انسان کے دونوں معاملات کو بہتر کرتا ہے، نیند بھی اچھی ہو جاتی ہے اور خوراک میں بھی مزہ آتا ہے. امام علی نقی علیہ السلام کے دو جملے سے آپ کی خدمت. اور اس کے بعد غور کیجئے کہ امام علیہ السلام کے فرمان کے لحاظ سے، گرمی کی بحث چھوڑتا ہوں، سردی کی بات کر رہا ہوں، سردی کی بات میں امام نے اس موسم کو موسم عبادت قرار دیا ہے. اور ایسا ہے کہ واقعا سوچئے کہ 6 بج جاتے ہیں صبح کی اذان کے قریب پہنچتے پہنچتے، اتنی طول رات میں اتنا طول ہے کہ آپ چاہیں تو اطمینان سے سو سکتے ہیں، مگر ماہ رجب المرجب میں اس کی یاد میں جو نہیں سویا سوائے بستر رسالت کے، تو جاگنا سیکھ لیجئے. ہو سکتا ہے رجب دوبارہ نہ ملے، تو رجب کی اہمیت، اس سے پہلے ایک جملہ، بہرحال بہت سخت جملہ ہے، اور جو پوچھا گیا مراجع اوزان کی خدمت میں، خاص طور سے وہ جو گیس کی شارٹیج کے اعتبار سے بعض لوگ پمپس استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے سکشن پمپ لگا کر گیس اپنے گھر میں زیادہ لے لی جائے، اس کا مسئلہ کہ شرعاً ایسا لگانا، ایسا کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ جواب یہ ہے آغا سیستانی کی طرف سے، فرماتے ہیں اگر حکومتی قانون کی خلاف ورزی ہو تو اس کا استعمال شرعاً جائز نہیں ہے. اور جہاں تک ہماری معلومات ہیں ادارے کے اعتبار سے، تو ادارے کی طرف سے یہ الیگل ہے، اس کا استعمال قانوناً جائز نہیں ہے. ایسے آگ جلانے کا کیا فائدہ جو وہاں کی آگ کی تیاری کر دے؟ تو یاد رکھیے، وہی استعمال کیجئے جو حلال ہے، تاکہ یہاں کی تکلیف وہاں کی راحت کا باعث بنے. اور جب کبھی پریشان ہو جائیے تو ظالم حکمرانوں سے نجات کے لیے خدا کی بارگاہ میں دست دعا بلند کیجئے. خدا نے تو ہر نعمت پاکستان کو دی ہے، لیکن کیا کیجئے کہ اس نعمت کو آپ تک پہنچانے میں رکاوٹ نظام ہے. خدا کرے نظام ایسا بدلے کہ امام عادل سے محبت کرنے والے نظام کو سنبھال لیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. انتہائی اختصار کے ساتھ، رجب المرجب کے بہت سارے عناوین ہیں، بہت سارے پیغامات ہیں، ان سارے پیغامات کو بیان کرنا ممکن نہیں ہے. بس یاد رکھیں، جتنے اعمال بیان کیے گئے اس کا خلاصہ کر دیتا ہوں. قیامت میں رجب کے اعتبار سے آپ کو پکارا جائے گا، اینا الرجبیون، کہاں ہیں رجب کا اکرام کرنے والے، کہاں ہیں رجب کا احترام کرنے والے. رجب کا اکرام اور احترام کیسے ہوگا؟ کہ رجب کا اکرام اور احترام ہوگا دعاؤں سے، تسبیحات سے، درود کی تلاوت سے، سورہ اخلاص کی تلاوت سے، کلمہ طیبہ کی تلاوت سے، روزے سے. اور جب پوچھا گیا یا رسول اللہ اگر کوئی رجب کا روزہ نہ رکھ سکے تو کیا کرے، تو ارشاد فرمایا وہ ہر ایک روزے کے بدلے روٹی دے. اللہ اکبر، جسے آپ کہتے ہیں ایک مد طعام. اللہ کے حبیب نے روٹی کے لفظ کو استعمال کیا، اگر آپ روزہ نہیں رکھ سکتے ماہ رجب کا تو ہر روزے کے بدلے ویسے ہی فدیہ دیں جیسے ماہ مبارک یا رمضان میں دیتے. پھر جب سائل نے سوال کیا یا رسول اللہ اگر کوئی اتنا ہی غریب ہو کہ روٹی بھی نہ دے سکے، پھر آپ نے فرمایا پھر وہ تسبیحات کی تلاوت کرے. کتاب مفاتیح الجنان میں تسبیحات موجود ہیں، تفصیل کا وقت نہیں ہے. سارے کے سارے اعمال پہ توجہ دیجئے، لیکن یاد رکھیے ماہ رجب
اصلاً ایسا ہے جیسے حرم کے در تک پہنچا دیا، ماہ شعبان ایسے جیسے حرم کے صحن کے اندر پہنچا دیا، ماہ رمضان ایسے جیسے ذریعہ امام تک پہنچا دیا، پھر شب قدر ایسے جیسے قبر معصوم سے لگا دیا۔ تو یہ سب تسلسل ہے کہ خدا نے اس ماہ مبارک میں، اب ایک تو عنوان گزر چکا لیلۃ الرغائب کا، رغبتوں کی رات تو چلی گئی، ابھی روشن راتیں باقی ہیں، شب 13، شب 14، شب 15، یہ تین روشن راتیں ہیں اور ان کی وجہ سے روشن دن ہیں۔ 13، 14، اور 15 تاریخیں ماہ مبارک رجب، ماہ مبارک شعبان، ماہ مبارک رمضان، اور اس کے درمیان امام جعفر صادق علیہ السلام کا جملہ سن لی، آپ فرماتے ہیں خدا نے کسی امت کو یہ تین مہینے ایسے نہیں دیے، رجب، شعبان اور رمضان، ماہ رمضان، تین مبارک مہینے خدا نے کسی امت کو نہیں دیے جو اس امت کو دیے ہیں، اور یہ تین راتیں خدا نے کسی اور امت پر ایسا کرم نہیں فرمایا جیسا اس امت پہ فرمایا ہے، اور تین سورے خدا نے ان کو ایسے عطا کیے جو کسی اور کو عطا نہیں کیے، سورہ یاسین، سورہ ملک، سورہ اخلاص۔ امام فرماتے کمال یہ ہے، اب جو ان سب کو جمع کر لے، بولا جمع کیسے کریں، کہ پہلی شب، روشن راتوں کی پہلی شب 2 رکعت نماز، دوسری شب 4 رکعت نماز، تیسری شب 6 رکعت نماز، ان 2، 4، اور 6 رکعت نمازوں میں ان تین سوروں کی تلاوت الحمد کے بعد، سورہ یاسین، سورہ ملک، سورہ اخلاص، یہ 2 رکعت، پھر 4 رکعت نیکسٹ ڈے، پھر 3rd ڈے 6 رکعت، ماہ رجب، ماہ شعبان اور ماہ مبارک رمضان، ان سب کو حاصل کر لیا جائے۔ امام فرماتے خداوند عالم پھر انسان کے سارے گناہ بخش دیتا ہے سوائے گناہ شرک باللہ کے۔ بات تمام ہو گئی بہت سارے مسائل کو سمیٹتے ہوئے کہ اس ماہ مبارک کے فضائل میں خداوند عالم مجھے اور آپ سب کو جتنا ہو سکے برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر برکتیں حاصل نہ کر سکیں تو کم از کم اس بات سے بچائیں کہ اس ماہ مبارک میں ہم سے کوئی گناہ صادر ہو۔ ایام میلاد معصومین ہیں، اور بہرحال بعض افراد کو بہت محسوس ہوتا ہے کہ ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ میوزک نہ سنا جائے، جس کو محسوس ہوتا ہے محسوس کرے، ہم تو اپنے جوانوں سے محبت کرتے ہیں، اس لیے بیان کرتے ہیں کہ تاکہ گناہ میں پڑنے کا امکان بھی نہ رہے، اور اس حد تک خوفناک انداز سے اب یہ منقبتیں، اب یہ مولا کی مدحتیں پھر میوزک کے ساتھ استعمال کی جا رہی ہیں، یہ سخت ترین منزل ہے۔ فیصلہ فیصلہ ہم نے اور آپ نے کرنا ہے، امام کے آنے کے بعد ایسا نہ ہو کہ ہم کہیں یہ کون سا دین لے کر آئے ہیں، اس میں منقبت مثل سوس کے دکھائی دیتی، سمجھانے کی بات کر رہا ہو۔ یاد رکھیے حلال حلال محمد قیامت تک حلال ہے، اور حرام حرام محمد قیامت تک حرام ہے، ایسا دین نہ بدلیے کہ پھر امام کے آنے کے بعد امام سمجھ میں نہ آئے۔ اس لیے روش سنت محمد و آل محمد پر رہیے، ہر وہ میوزک حرام ہے جو لہو و لعب میں استعمال ہوتا اور اس کے علاوہ باقی کے حلال ہونے کا فتویٰ دیا گیا، لیکن ہر حلال کھایا تو نہیں جاتا، حلال تو بہت کچھ ہے، بس خیال رکھیے کہ کبھی کبھی انسان حلال بھی چھوڑ دیتا ہے اگر حلال کے نقصان پہنچانے کا اندیشہ ہو، جیسے میں نے ابھی کہا
اگر کھانا پاک اور پاکیزہ ہے اور ڈر لگتا ہے کہ نقصان پہنچائے گا تو اس سے بچنے کا طریقہ معصوم نے بیان کیا. خدا مجھے اور آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا قاطعناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد نبی الرحمت سید المرسلین وعلی ابن ابی طالب سید الوسیین فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین وحسن المجتبی حجت اللہ علی الخلق اجمعین والحسین الشہید المظلوم وارث امیر المؤمنین وعلی ابن الحسین زین العابدین ومحمد ابن علی باقر علم الاولین والآخرین وجعفر ابن محمد الصادق الصدیق والمقتدی بعبائه الصالحین وموسی ابن جعفر الکاظم من اولاد النبیین وعلی ابن موسیٰ الرضا من عطرۃ بررۃ المتقین ومحمد ابن علی الجواد ولی المؤمنین وعلی ابن محمد السراج المنیر امام الخاشعین والحسن ابن علی سید الاوصیاء المنتجبین والخلف القائم المهدی المنتظر الحجۃ بعد عبائه علی خلقک المودی النبی وارث علم الموضیین من الوسیین الذی بمقائه بقیت الدنیا بیمنه رزق الورا بوجوده ثبتت الارض والسماء وبه یملأ اللہ الارض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا وأجل لنا اللهم ظهورا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام تعریفیں پروردگار تقوی اور مغفرت کے لیے اور تمام ہدیہ درود و سلام وسیلہ گان تقوی اور مغفرت کے لیے. اما بعد, اپنے نفس کے لیے, تمام اہل ایمان کے لیے مسلسل گناہوں سے بچنے کی دعوت مشکل ضرور ہے مگر ناممکن نہیں ہے. شاید یہ انسان کے نفس کا مسئلہ شیطان کا بہکاوا ہو کہ گناہ کر لو, توبہ کا راستہ کھلا ہوا ہے. لیکن گناہ کے بعد زندگی کا راستہ کتنا ہے یہ تو خبر نہیں. اور کیا ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم توبہ کریں اور خدا قبول ہی کر لے گا؟ ایسا تو نہیں ہے جیسا ہم نے خیال کیا ہے. اس لیے کہ توبہ کرنے والے کیسے توبہ کرتے کہ ان کا گوشت پگھل کے رہ جاتا ہے. توبہ کرنے والے خالی کان کھینچ کے منہ پہ تماچے نہیں مار لیتے بلکہ ایسے توبہ کرتے ہیں کہ ان کا پیٹ ان کی کمر سے لگ جاتا ہے. ایسی توبہ تو ہم کر بھی نہیں پائیں گے. تو پھر گناہ کیوں کریں؟ اس سے بہتر نہیں ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے روک لیں کہ توبہ نیکیوں سے زیادہ سخت ہے. توبہ بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ چاہا جب توبہ کر لی اور جب چاہا گناہ کر لیا.
خدا مجھے اور آپ سب کو تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً ماہ رجب المرجب کے تمام مسائل کے ساتھ ساتھ دو تین جملے آپ کی خدمت میں وقت تمام ہو رہا ہے. حالات و واقعات کے لحاظ سے استقامتی محاذ کی بات کروں فلسطین میں، الحمدللہ ظلم تو بہت کیا جمعرات کے دن جنین کے علاقے میں، وہ کیمپ لگے ہیں محاصرین کے، اور ایسا ظلم کیا کہ 10 جوانوں کو شہید کر دیا اسٹیٹ فائرنگ کر کے، 19 کو زخمی کر دیا. اب جب ان شہیدوں کے جنازے اٹھے تو یہ سارے کے سارے سیہونی فوجی کمانڈوز بھاگ نکلے. یہ کیا خیبر میں جا کے خیبر بسائیں گے، اس کو اپنے ساتھ ملاتے ہوئے کہ جو سمجھ رہا کہ شاید ثقافت کے نام پر خیبر آباد کرے گا. یاد رکھیں ہم خیبر ڈے منائیں گے، رجب کا مہینہ خیبر کا مہینہ ہے، 24 رجب ہے خیبر کا دن. ایسے منائیے کہ آج کے یہودی سمجھ لیں کہ اگر کل کا علی وہ تھا تو آج کا علی مہدی آخر الزمان ہے. دوسرا جملہ قرآن کے بارے میں کیا بات کریں. یورپین ممالک میں، دو ممالک میں کوتاہی اور ظلم کیا گیا کہ آزادی اظہار رائے کے نام پر قرآن جلایا گیا. حیرت ہے، آزادی اظہار رائے کے نام پر کبھی بائبل جلائی نہیں گئی. اس کا مطلب سمجھ لیجئے کہ اسلام کے درد رکھنے والے کبھی ایسا جرم نہیں کرتے. پہچان لے زمانہ. اور رہبر معظم کا جملہ کافی، فرماتے ہیں یہ قرآن کو جلانا بتا رہا ہے کہ یہ حسد ہے، یہ قرآن کا مقابلہ نہ کرنے کا عنوان ہے. قرآن بڑھتا جا رہا ہے، تم جلاتے چلے جاؤ، تمہارے جلانے سے قرآن ختم نہیں ہوگا. قرآن کل بھی کامیاب کتاب خدا تھی اور آج بھی کامیاب کتاب خدا ہے. تو یہ قرآن کی عظمت کی دلیل ہے کہ نہ کفار مکہ جواب لا سکے. ہمت ہے تو جلانے کے بجائے جواب لاؤ نا. جو جواب نہ لا سکے وہ کبھی قرآن جلاتے ہیں، کبھی فاطمہ کا گھر جلاتے ہیں. جواب نہ لا سکے سمجھ لیجئے کہ جلانے والا کون ہے. قرآن کی عظمت کے لیے بھرپور مذمت تمام عالم اسلام کی، عالم اسلام کے ساتھ اہل ایمان کی، قرآن جلانے والوں کے خلاف. اس نے تاریخ میں قرآن جلائے اول سے آج تک، ان سب جلانے والوں پہ خدا کی لعنت ہو. اور جو آج سے قیامت تک جلائیں گے ان پر بھی ان ایڈوانس خدا کی لعنت ہو. خدا ہم سب کو قرآن کی شفاعت نصیب کرے، خدا ہم سب کو وارثان قرآن کی محبت عطا کرے. بس گفتگو تمام کرتے ہوئے سارے مسائل کو چھوڑتے ہوئے یاد رکھیں، ایک طرف توہین صحابہ کے بل کی مذمت کہ جہاں وہی انداز اختیار کیا جائے گا کہ جیسے وہاں آزادی اظہار رائے ہے، یہاں توہین صحابہ بل کی آزادی ہے. تو ہم مذمت کرتے ہیں من حیث پاکستانی قوم کے کوئی ایسا قانون نہ پاس کیا جائے جس سے فرقہ واریت کو آگ لگانے کا موقع ملے. سب مسلمان اسلام پر، قرآن پر، صحابہ کرام کی شان پر یقین رکھتے. پروردگار ہمارے ملک کو فتنوں سے محفوظ فرما. اور آخری بات آپ کی خدمت میں کہ ہو سکتا ہے رجب ایک خوشی اور ایک غم، خوشی اس کی جو کعبے میں آیا اور غم اس کا جسے بغداد کے پل پر چھوڑ دیا گیا. ایک خوشی اور ایسی خوشی کہ رجب کی 10 تاریخ کو شہزادہ علی اصغر کی آمد، امام تقی جواد کی بھی آمد، مولا کی آمد اور مولا کے جد کے گھر میں چھوٹے مولا کی آمد. اور ایسا شہزادہ ہے اللہ اکبر کہ اگر کوئی 10 رجب کو اپنے گھر میں میلاد رکھے امام
تقی جواد کی محبت میں شہزاد علی اصغر کے نام سے، تو خدا اسے صاحب اولاد کر دیتا. چھ مہینے کے بچے کو گود میں لیے ہوئے حسین آپ کو یاد کر رہے تھے. اب آپ کو چاہیے آپ مولا کو یاد کریں، مولا کے بچوں کو یاد کریں. وہ بہت سخت وقت تھا جب امام نے بچے کے گلے سے تیر کھینچا تھا. اس لیے کہ خون کا فوارہ گلے سے نکل رہا تھا. زہرا کے لال نے نہ آہ کی، نہ فریاد کی، نہ بدعا کی. اس خون کو نہ آسمان نے قبول کیا، نہ زمین نے قبول کیا. امام نے اپنے چہرے پہ ملا اور چھوٹی سی میت لیے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہوئے جانب خیمہ چلے گئے. پروردگار واسطہ شہزادہ علی اصغر باب الحوائج کا تمام مانگنے والوں کی مرادیں پوری فرما. تمام شر پسندوں سے، حاسدوں سے، تمام منافقین سے ہمارے اداروں کو، ہمارے علاقوں کو محفوظ فرما. ہمارے مملکت، ہمارے وطن عزیز کو محفوظ فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا. اس مہنگائی کے دور میں اہل ایمان کی عزتیں محفوظ فرما. اس مہنگائی کے دور میں خدایا رزق حلال میں برکتیں عطا فرما. پروردگار اس مشکل ترین دور میں ہمیں ہمارے امام سے قریب کر دے. امام علیہ السلام کو ہم سے راضی کر دے. امام علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ہمارے مرحومین کے سمیت امام کے غلاموں میں محشور فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بجاء محمد و آلہ المعصومین برحمتک یا ارحم الراحمین.